دو. میں 99 سے میں پڑھا رہی ہوں اور ہماری مطالبات یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں ریگولائز کیا جائے اور ہماری 16 ماہ کی بند تنخواہیں ریلیز کرے اور بچوں کی کتابیں پرووائڈ کرے. تھینک یو. صاف کی حکومت کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ چترال کے با پردہ خواتین پریس کلب آنے میں مجبور ہو گئے ہیں, سڑکوں پہ نکلنے میں مجبور ہو گئے ہیں. یہ تو میرے خیال میں انصاف کی حکومت کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ چترال کی بیٹیاں آج سڑکوں پہ پریس کانفرنس میں دھرنا دینے پہ مجبور ہو گئے ہیں. لہٰذا میں درخواست کر رہی ہوں حکومت پاکستان سے, انصاف کی حکومت سے, کہ ہمیں ہمارا حق دیا جائے, ہمیں ریگولر کیا جائے, ہمیں دوسرے پروجیکٹ کے حوالے نہ کیا جائے اور ہمارے 16 مہینوں کی سیلری ریلیز کی جائے. ہم بہت مسائل میں پھنس چکے ہیں. بچوں کو کتابیں بھی مل رہی ہیں, نائن کا شروع ہو, ستمبر کا مہینہ ہے, بچوں کو دن بھی ملے ہیں اور ہمیں 16 مہینوں سے کمی ملتی ہے. بیسک ایجوکیشن کمیونٹی اسکول چترال اپر اور لوئر کے خواتین اساتذہ نے چترال پریس کلب میں پریس کانفرنس بعد ازاں احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کی ملازمتیں ریگولر کی جائیں, 16 مہینوں سے بند تنخواہیں جلد ادا کیے جائیں.